Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. السلام علیکم حاضرین و ناظرین، میں ہوں ڈاکٹر محمد یونس بٹ۔ بار بار شادی کرنے والا بندہ ہو یا سیاستدان، ہوتا ہار نہ ماننے والا ہے۔ ہمارے کچھ سیاستدانوں کے سر میں تو قوم کا اتنا درد رہتا ہے کہ ایک نے خبر پڑی کہ ملک میں لاکھوں لڑکیاں شادی کے انتظار میں بیٹھی ہیں، تو اس کو رات کو تب تک نیند نہیں آئی جب تک اس نے اس تعداد میں ایک کی کمی نہیں کر دی۔ آپ نے میرا ایک آرٹیکل بڑی عمر کی عورت سے شادی کرنا ایک بڑی عمر کے مرد سے سنا ہوگا، اس کے چند اقتباس پیش کرتا ہوں۔ بڑی عمر کی عورت سے شادی کرنا، بڑی عمر کی عورت سے شادی کر کے آپ حضرت آدم علیہ السلام کی طرح دنیا کے ان خوش نصیبوں میں سے ایک ہوں گے جن کی سانس نہیں ہوتی، ورنہ جب تک سانس تب تک سانس۔ پھر آپ کو بیوی کا حکم مانتے ہوئے شرم بھی نہیں آئے گی، کیونکہ حکم ہے بڑوں کی حکم دولی نہ کرو۔ لڑکے بالے جب جوانی میں بے قابو ہو جاتے ہیں تو بڑے بوڑھوں کے پاس ان کا یہی علاج رہ جاتا ہے کہ ان کی شادی کر دی جائے، گویا ہمارے ہاں شادی علاج جوانی ہے، اور علاج ہمیشہ کسی مستند تجربہ کار اور سینئر سے ہی کروانا چاہیے۔ دنیا کی وہ عورت جسے آپ ساری زندگی متاثر نہیں کر سکتے وہ بیوی ہے، اور وہ عورت جسے آپ چند منٹوں میں متاثر کر سکتے ہیں وہ بھی بیوی ہے مگر کسی اور کی۔ بندہ اس لیے شادی کرتا ہے کہ سکون سے رہے، جو شادی نہیں کرتے وہ بھی اسی لیے نہیں کرتے۔ شادی وہ عمل ہے جس میں دو مل کر اس طرح رہتے ہیں کہ ایک دوسرے کو رہنے نہیں دیتے۔ ویسے شاعروں کو شادی کرنا چاہیے، اگر بیوی اچھی مل گئی تو زندگی اچھی ہو جائے گی، اور بیوی اچھی نہ ملی تو شاعری اچھی ہو جائے گی۔ میرا ایک دوست سارا دن مجھے یہ کہہ کر بے سکون کرتا رہتا ہے کہ شادی نہ ہوتی تو کتنا سکون ہوتا۔ اب تو میں بھی قائل ہو گیا ہوں کہ اگر اس کے والد کی شادی نہ ہوتی تو کتنا سکون ہوتا۔ Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.